अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अगेन वेलकम टू फिलो थॉट्स। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे, मज़े में होंगे और लाइफ एंजॉय कर रहे होंगे। गर्मियों के मौसम में स्विमिंग पूल में नहाना और फिर इसके किनारे बैठकर धूप एंजॉय करने से मज़ेदार काम और कोई नहीं। मगर कुछ स्विमिंग पूल्स बहुत ज़्यादा ख़तरनाक होते हैं जिनके बारे में सोचकर भी इंसान डर जाता है। जी हाँ, आज हम ऐसे ही 10 खतरनाक स्विमिंग पूल के बारे में आपको आगाह करेंगे। डेविल पूल। हज़ारा साल ज़मीनी कटाव के बाद ग्रेट विक्टोरिया फॉल्स के पास बहुत से रॉक पूल्स बन चुके हैं जो कि ज़ैम्बिया में पाए जाते हैं। कुदरती तौर पर पाए जाने वाले स्विमिंग पूल्स में से एक डेविल पूल भी है जो कि अमूदी आबशार के किनारे पर वाक़या है। ये पूल एक अल्टीमेट इन्फिनिटी पूल है और बैक वक्त इस पूल में सिर्फ 24 लोग नहा सकते हैं। इस इलाके का कुदरती मुस्कन को बरकरार रखने के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत की जाती है। सिर्फ एक कंपनी को यहाँ की सैर कराने का लाइसेंस दिया गया है। गैर कानूनी तरीके से भी लोग यहाँ जमा हो जाते हैं, मगर माहिरीन की गैर मौजूदगी में बहुत से हादसात पेश आते हैं। जिस आबशार के किनारे ये वाक़या है उसकी ऊंचाई 103 मीटर है। पूल के किनारे एक कुदरती रुकावट भी है जो कि ज़ायरीन को महफूज रखती है। डेविल पूल अगस्त से जनवरी तक खुला रहता है जब ज़ैम्बज़ी के पानी की सतह कम होती है और तैराक पानी में गोता लगा सकते हैं। यूलंग वेव पूल। यूलंग वेव पूल पर एक बहुत ख़तरनाक वाक़या पेश आया जब तकरीबन 100 लोग स्विमिंग पूल में नहा रहे थे और वेव मशीन से पैदा की गई लहरों से लुत्फ़अंदोज़ हो रहे थे। अगस्त 2019 में मशीन के ख़राब हो जाने की वजह से एक बहुत बड़ी लहर पैदा हुई जो कि तैराकी करने वालों को बहा कर ले गई, जिसके नतीजे में 44 लोग शदीद ज़ख्मी हो गए। इस हादसे की वीडियो भी वायरल हुई जिसमें देखा जा सकता है कि वो लहर इतनी बड़ी थी कि उसने पूल के किनारे से बहुत सारा पानी बाहर फेंका और पूल के पास खड़े लोगों को वहाँ से भागना पड़ा। एक खबर ये भी फैली कि वेव मशीन को कंट्रोल करने वाले शख्स ने गलती से इसे फुल पावर पर सेट कर दिया। साउथ चाइना मॉर्निंग पोस्ट में ये कहा गया कि यह हादसा कंट्रोल रूम में पावर इशू की वजह से हुआ। अचानक बिजली बंद होने से मशीन ख़राब हो गई जिसकी वजह से एक बहुत बड़ी लहर पैदा हुई जिसने लोगों को ज़ख्मी कर दिया। Y40। जिंग सिटी की खबरों के मुताबिक साउथ चाइना मॉर्निंग पोस्ट में इटालियन स्पा कम्प्लेक्स की जानिब से बनाए गए स्विमिंग पूल के बारे में बताया गया जिसे जीनियस बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड की जानिब से दुनिया का सबसे बड़ा पूल तस्लीम किया गया है। इस पूल का नाम Y40 जॉय है जो कि वेनिस इटली के करीब मोंटा ब्राडो में होटल मिला पैनी में बनाया गया है। ये सहूलत उकताए हुए बिजनेसमैन के लिए नहीं है जो लुत्फ़अंदोज़ होने की बजाय फ़ौरन अपने कमरे में चले जाते हैं। इस पूल में एक सुरंग है जो कि 138 फीट गहरी है। इतनी जगह में 13 मंजिला इमारत आराम से बन सकती है। इस पुल का टेम्परेचर 32 डिग्री सेंटीग्रेड तक बरकरार रखा जाता है और इसे बरकरार रखने में बहुत ज़्यादा एनर्जी दरकार होती है। इस सुरंग में स्कूबा डाइविंग भी की जा सकती है। पूल ऑफ डेथ। ट्रैवल गाइडबुक के मुताबिक कीपू फॉल्स एक खूबसूरत जगह है जहां पर एक कुदरती स्विमिंग पूल भी है। इस जगह की खूबसूरती ने यहां का मौलिक पहलू छुपाया हुआ है। पिछले 5 सालों में 5 ज़ायरीन यहां डूबकर वफात पा चुके हैं, इसलिए इस पूल को पूल ऑफ डेथ कहा जाता है। कुछ केसेस में लोगों ने ऊपर से ब्लू ग्रीन पानी वाली जगह में छलांग लगाई जो कि 20 फीट नीचे है और किनारे पर पहुंचने की कोशिश में ही उनकी वफात हो गई। कुछ लोगों को इस पूल में सीने की चोट, कान के पर्दों का फट जाना, टखनों की चोट का सामना करना पड़ा। एक नौउम्र लड़की छलांग लगाने की वजह से पैरालाइज्ड हो गई। इस पूल में पानी की खतरनाक लहरें और मौसमी तब्दीलियां ज़िंदगी का खात्मा कर सकती हैं। एक वीडियो मंजर आम पर आई जिसमें 3 लोगों ने इस पूल में छलांग लगाई और वो खतरे में पड़ गए। इनमें से 2 तैराकी जानते थे जो कि किनारे तक पहुंचने में कामयाब हो गए, मगर तीसरे आदमी को मुश्किल में देखा जा सकता है। अचानक पानी की सतह बढ़ गई और वो आदमी पत्थरों तक पहुंचने में कामयाब हो गया। हॉन्टेड क्वीन मैरी पूल। गुज़िश्ता हादसात के तहत क्वीन मैरी को अमेरिका की 10 सबसे खौफनाक जगहों में से एक समझा जाता है। हादसात में एक इंजीनियर जो शिप के इंजन रूम में फौत हो गया,
ایک عورت اور کئی بچوں کی تشویشناک وفات شامل ہیں۔ اس شپ کے فرسٹ کلاس پول میں ایک عورت کو دیکھا گیا ہے۔ کوئن میری میں ایک لڑکی اور ایک بچی کا بھوت ہونے کی رپورٹ سامنے آئی ہیں۔ پچھلے 60 سالوں میں وہاں پر 49 اموات ہو چکی ہیں۔ کوئن میری بہت سی جنگوں میں شامل تھی، اس لیے یہ قیاس کیا جاتا ہے کہ مرنے والوں کی روحیں ابھی بھی وہاں موجود ہیں۔ پانی کی سطح سے 50 فٹ نیچے اس کا انجن روم ہے، جسے ان بھوتوں کا مسکن کہا جاتا ہے۔ اس جگہ پر پوسیڈن ایڈونچرز کی شوٹنگ بھی ہو چکی ہے۔ اس کمرے کا ڈور نمبر 13 اب تک 2 لوگوں کو کچل کر مار چکا ہے۔ 1967 میں واٹر ٹائٹ ڈور کا معائنہ کرنے کے دوران ایک 18 سالہ شخص کچل کر مارا گیا۔ اس شخص کو کئی مرتبہ وہاں دیکھا گیا ہے، جو کہ ڈور نمبر 13 کے پاس جا کر غائب ہو جاتا ہے۔ زائرین کو صرف دن کے وقت یہاں جانے کی اجازت ہے۔ سین الفانسو ڈیل مار، یہ پول 2006 میں بنایا گیا اور یہ اس وقت کا سب سے بڑا پول تھا۔ یہ پول الجرابو، چلی میں واقع ہے۔ یہ پول بہت بڑا ہے اور اس کا سائز 20 اولمپک سائز پولز سے بھی بڑا ہے۔ اس پول میں 67 ملین گیلن واٹر جمع ہو سکتا ہے۔ یہ پول کرسٹل لاگونز نے بنایا، جس نے بتایا کہ یہ پول اپنے مقابلے کے پول جو کہ کیسل بینکا موروکو میں ہے سے 6 گنا بڑا ہے۔ جینس ورلڈ ریکارڈ کے مطابق یہ سب سے گہرا پول ہے، جس کی گہرائی 115 فٹ ہے۔ اس کی دیکھ بھال پر سالانہ $2 ملین لگتے ہیں۔ اس پول کو چلتے رہنے کے لیے 250 ملین لیٹر پانی درکار ہوتا ہے۔ آپ لازمی حیران ہوں گے کہ یہ کام کیسے کرتا ہے۔ اس پول میں ایک کمپیوٹرائزڈ مشین ہے، جس کے ذریعے پانی ڈالا جاتا ہے۔ یہ مشین سمندر سے پانی لے کر اسے صاف کرتی ہے اور پھر پول میں ڈالتی ہے، اور پانی کو نکالنے کا سسٹم بھی اسی مشین میں ہے۔ یہاں پر کوئی لائف گارڈ نہیں ہے، پھر بھی ہزاروں لوگ لطف اندوز ہونے کے لیے یہاں آتے ہیں۔ اسکینڈینیویا ونٹر سوئمنگ، اسکینڈینیویا نارتھرن یورپ کا ایک علاقہ ہے جو کہ صحت کے اعلیٰ معیار اور خوش مزاج شہریوں کی وجہ سے مشہور ہے۔ یہ خیال کیا جاتا ہے کہ یہاں کی اچھی صحت کی وجہ ناروے کے مغرب سے فن لینڈ کے مشرق تک کی سردیوں میں ٹھنڈے پانی سے نہانے کی روایت ہے۔ وہاں کے لوگ جمے ہوئے سمندر کے ٹھنڈے پانی میں نہاتے ہیں اور باہر نکل کر سورج کی دھوپ میں بیٹھ کر تپش حاصل کرتے ہیں۔ اعصابی نقطہ نظر سے سردیوں میں سمندر میں نہانے سے دماغ کے وہ مادے جو جذبات کو قابو کرتے ہیں بہتر ہو جاتے ہیں۔ اس سے وہ مادے بھی بہتر ہو جاتے ہیں جو قوت مدافعت بڑھاتے ہیں۔ ٹھنڈے پانی میں نہانے سے ان کا دماغ پرسکون ہو جاتا ہے اور جسم سے نقصان دہ مادے نکل جاتے ہیں۔ میرینا بے سینڈز، سنگاپور ایک آئی لینڈ اسٹیٹ ہے جو کہ اپنے افلاس اور کاروباری ثقافت کی وجہ سے مشہور ہے۔ یہاں بہت سی خوبصورت عمارتیں اور ہوٹلز ہیں، جن میں سے ایک میرینا بے سینڈ پول ہے، جو کہ فلک بوس عمارت کے اوپر بنا ہوا ہے، جہاں سے پورا شہر نظر آتا ہے۔ یہ دنیا کا سب سے اونچا اور انفینٹی پول ہے۔ یہ پول زمین سے 340 میٹر اونچائی پر بنا ہے۔ اس پول تک رسائی صرف ہوٹل کے مہمان حاصل کر سکتے ہیں، اور یہ ہوٹل بالکل بھی سستا نہیں ہے۔ اس کے ایک عام کمرے کا کرایہ $500 ہے، مگر ہر کوئی اس پر راضی ہوگا کہ $500 اس پول میں نہانے کے لیے زیادہ نہیں۔ چونگشنگ پول، چائنا۔ 2016 میں چونگشنگ پول کی کچھ تصاویر منظر عام پر آئیں۔ گرمی کی وجہ سے بہت زیادہ لوگ پول میں نہانے آئے ہوئے تھے اور وہ ایک دوسرے کے ساتھ بالکل پیک تھے۔ یہ پول اتنا پر ہجوم تھا کہ پانی کی لہر کے ساتھ مشکل سے لوگ حرکت کر سکتے تھے۔ امید ہے کسی کو گھبراہٹ کی بیماری نہ ہو، کیونکہ وہاں بہت زیادہ ہجوم اور لوگوں میں فاصلہ بہت کم تھا۔ چائنا میں سال ہر سال گرمی بڑھتی جا رہی ہے اور پچھلے سالوں سے حکومت عوام کو خبردار کر رہی ہے۔ گرمی سے نجات کے لیے حکومت مزید پولز بنوا رہی ہے۔ نیمو 33، بروسلز، بیلجیم میں واقع نیمو 33 دنیا کا دوسرا سب سے گہرا سوئمنگ پول ہے، جو کہ صرف ماہر غوطہ خوروں کے لیے ہی ہے۔ یہ 33 میٹر زمین کے اندر ہے۔
اس کی شکل سلنڈر کی طرح کی ہے۔ اس میں بہت سی ٹنل کیوز بھی ہیں۔ اس پول کی فیس صرف 25 یوروز ہے، اس لیے ہر کوئی آسانی سے اس میں جا سکتا ہے۔ تاہم یہاں بہت سے حادثات ہو چکے ہیں جس نے یہاں کی سیفٹی پر سوال اٹھایا ہے۔ اس پول کو تفریح کے لیے، فوجی ٹریننگ، غوطہ خوری کی مشقیں اور فلم شوٹنگ کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ دوستو، یہ تھے چند ایسے سوئمنگ پولز جو نہایت خطرناک ہیں اور ان کے بارے میں جان کر عقل دنگ رہ جاتی ہے۔ اسی کے ساتھ آج کی ویڈیو کو ختم کرتے ہیں۔ چلو اب جلدی سے سبسکرائب اور شیئر کر دو۔ جلدی ملیں گے ایسی ہی مزید حقائق کے ساتھ۔ اپنا اور اپنوں کا خیال رکھیں اور ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔